یہ شہاب ابی طالب محلہ کشاشیہ سوق الليل نامی گلی ہے جس میں آج کل مکتبہ الحرم لائبریری ہے. ظہور رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہاں پر ہوئی جس میں مکتبہ بنا ہوا ہے. شہاب ابی طالب پر کوئی نشان نہیں ہے, نہ ہی کوئی بورڈ محلہ سوق کے نام سے لگا ہے. ہاں مگر وہ جو جنہیں تازہ جنوں دیا گیا وہ یہاں بھی رہتے ہیں.